अस्सलामुअलैकुम। मैं आपको सुनाने लगी हूँ इंस्पेक्टर अहमद यार ख़ान की एक ज़बरदस्त तफ्तीशी कहानी जिसका नाम है बाल एक चुड़ैल के। मेरे पास एक लाश, एक रुमाल, एक औरत के चंद बाल और ज़मीन पर खुरे रह गए थे। बाकी अंधेरा था जिसमें एक खूबसूरत चुड़ैल गुम हो गई थी। 3 जवान आदमी 2-2 दिन के वक्फे से कत्ल हो गए तो मेरा सर चकरा गया। एक ही बार 3-3 तफ्तीशें संभालना बड़ा मुश्किल होता है और ये मुश्किल सिर्फ़ उसे पेश आती है जो सच्चे दिल से तफ्तीश करना चाहे, वरना आजकल एक-एक थाने में 100 कत्ल, डकैती, कुफल शिकनी और चोरी चकारी के केस रजिस्टर्ड होते हैं और थाने का अमला इस तरह बेनियाज नज़र आता है जैसे अल्लाह ने उनकी सब मुश्किलें आसान कर दी हों। कत्ल की इन 3 वारदातों की तफ्तीश सुनाने से पहले मैं आपसे एक नाज़ेबा बात पूछना चाहता हूँ। आप हसीन औरत किसे कहते हैं? मुझे मालूम है आपका जवाब क्या होगा। रंग गोरा, कद बूटा, आँखें मोटी मोटी, उम्र 16-17 साल, जुल्फ़ें लंबी और पेचदार, होंठ गुलाब की पत्तियाँ, दांत चमकते मोती और गाल कश्मीरी सेब की तरह। शेरों में हुस्न को किसी और तरह परखते हैं। लड़की बाल कटवा कर मटक कर मेमों की तरह अंग्रेज़ी में उर्दू बोले और हर तरह से बेहया हो जाए तो उसे बेहद हसीन समझा जाता है। देहात वालों का मयार ज़रा मुख्तलिफ है। शायर और अफसाना नवीस अल्फाज में जो हुस्न पेश करते हैं वो मैंने तो कभी नहीं देखा, शायद आपने देखा हो। अलबत्ता मेरी राय ये है कि हर किसी की अपनी पसंद होती है, लेकिन आपने ऐसी औरत कभी देखी होगी या शायद कभी भी ना देखी हो जिसे देखकर आप बिजली की करंट का झटका महसूस करें, चलते चलते रुक जाएं और इस सोच में गर्क हो जाएं कि इस औरत में क्या है जिससे मुझे जकड़ लिया है। ऐसी एक औरत मैंने देखी थी। उसका रंग गोरा नहीं था, कद बूटा नहीं था, आंखें मोटी मोटी नहीं थीं, उम्र 16-17 साल नहीं थी, जुल्फ़ें लंबी और पेचदार नहीं थीं, होंठ गुलाब की पत्तियां नहीं थे और गाल कश्मीरी सेब की तरह नहीं थे। अलबत्ता दांत चमकते मोती ज़रूर थे। उसका रंग सांवला था। वो देहातन थी। जिसे मैंने पहली बार देखा तो उसने बालों में कंघी नहीं की हुई थी और मुंह भी नहीं धोया हुआ था। उसके जिस्म से मवेशियों के गोबर और पसीने की बदबू आ रही थी। मगर मैंने उसे देखा तो मेरी थानेदारी कांप गई थी। मैं सच कहता हूँ कि शायर और अफसाना नवीस उस औरत को देख लेते तो अपनी नज़में और अफसाने फाड़ कर कोई और धंधा शुरू कर देते। आप सोचते होंगे कि बूढ़े अहमद यार ख़ान ने ये क्या जवानों की तरह खराफात शुरू कर दी हैं, मगर साहब वो औरत याद आती है तो मैं बहुत देर गुमसुम बैठा रहता हूँ। दरअसल मुझ जैसे जज्बाती आदमी को थानेदार होना ही नहीं चाहिए था। तो आओ साहब, आपको पहले कहानी सुना देता हूँ, फिर बताऊँगा कि गोरे रंग की औरत हसीन होती है या सांवले रंग की, और हुस्न होता क्या है। मैं हस्बे मामूल इस कहानी के अशख़ास और गांव के नाम फ़र्ज़ी इस्तेमाल करूँगा क्योंकि हो सकता है उन 3 ख़ानदानों के अफराद पाकिस्तान में मौजूद हों। मैं गड़े मुर्दे उखाड़ते हुए किसी ख़ानदान की निशानदही करके उसकी तौहीन का मुर्तकिब नहीं होना चाहता। अल्लाह पाक सबको इज़्ज़त और आबरू अता करे। वो हिंदुस्तान के एक देहाती इलाके का थाना था। वहाँ मुसलमान देहाती ख़ानदानी दुश्मनियों की बिना पर, पानी लगाने की बारी पर, ब्याह शादियों और रिश्ते नातों की नाचाकियों पर एक दूसरे का खून बहाते रहते थे। इस ज़ुमरे में कत्ल की जो वारदातें होती थीं उनकी तफ्तीश में कोई तकलीफ़ नहीं होती थी। इस थाने का चार्ज लेने के फ़ौरन बाद मैंने इलाके में मुखबरों का जाल बिछा दिया और हर उस मुसलमान और सिख ख़ानदान की दुश्मनियों, पिछली लड़ाइयों और उनके आइंदा इरादों की हिस्ट्री अपने पास महफूज कर ली, जिनके यहाँ लड़ाई झगड़े और खून खराबे होते रहते थे। वहाँ के आदी लठबाजों और फसादियों की फ़हरिस्त भी तैयार कर ली। पुलिस की खुशामदियों और 2 तरफ़ा मुखबरी करने वालों के नाम भी लिख लिए। 6 महीनों में मेरे पास दुश्मनी के ज़ुमरे की कुछ वारदातें आईं जिनकी तफ्तीश मेरी फ़राहम की हुई मालूमात ने बहुत मदद की और मैंने थाने में बैठे बैठे पूरी कामयाबी से मुकदमे कायम कर लिए।
7वें महीने के दौरान एक रोज़ मैं थाने के बरामदे में बैठा था कि मुझे चंद आदमी आते नजर आए। 4 के कंधों पर चारपाई थी, चारपाई पर कोई लेटा हुआ था। मैंने अपने एक हेड कांस्टेबल बशीर सिंह से कहा, लो बशीरे, आज मुसलमानों ने एक और आदमी फड़का दिया है। मैं उन लोगों को देखकर उन्हें पहचानने की कोशिश कर रहा था। वो मामूली सी किस्म के देहाती थे। वो थाने के अहाते में आ गए। मैंने वहीं से पूछा, जिंदा है या मर गया है? सबसे आगे आगे जो आदमी आ रहा था उसने जवाब दिया, मर गया है चौधरी साहब, और वो धाड़े मार मार कर रोने लगा। वो उसका बाप था। उन्होंने चारपाई बरामदे में रख दी। लाश के मुंह से कपड़ा हटा कर देखा। जवान आदमी था। चेहरे का रंग गहरा नीला हो गया था। नाक से खून निकलकर ऊपर वाले होंठ पर जम गया था। मेरे मुंह से बेख्तियार निकल गया, बड़ा ही तेज़ जहर दिया है। उसके बाप ने रूहानी आवाज़ में कहा, हाँ चौधरी साहब, जहर दिया है। किसने? बाप ने सर हिलाया कि मालूम नहीं, और वो फिर धाड़े मारने लगा। मकतूल उसका एक ही बेटा था। उन लोगों से जो मालूमात मिली उनसे पता चला कि ये गरीब सा घराना है। किसी के साथ दुश्मनी नहीं, ना किसी पर शक के, ना शक की कोई वजह है। वो सुबह रोज़मर्रा की तरह खेतों पर गया और तकरीबन 12 बजे इस हालत में वापस आया कि उसने एक हाथ पेट पर रखा हुआ था और दूसरा सीने पर। आंखें बाहर आई हुई थीं। घर में दाखिल हुआ तो सहन में गिर पड़ा। नाक से खून निकल रहा था। उठाते उठाते मर गया। लोग आ गए। सब ने कहा कि थाने ले जाओ, इसे किसी ने जहर दिया है। मकतूल का नाम कदीर था। उसकी शादी पिछले साल हुई थी। अभी 8-9 महीने हुए थे। मेरे सवालों का जवाब देते हुए कदीर के बाप ने बताया कि मियाँ बीवी में कोई नाचाकी नहीं थी। ससुराल के साथ भी ताल्लुकात ठीक थे। बीवी के चाल चलन पर कोई शुबा नहीं था। कदीर की माँ 6 साल हुए मर गई थी। उसकी एक बहन थी, उम्र 20 साल के करीब, गैर शादीशुदा थी। ज़रूरी नहीं कि मियाँ बीवी आपस में लड़ें तो ही नाचाकी का पता चलता है। मैंने कदीर के बाप को अलग बिठाकर कहा, बाज़ औक़ात मियाँ बीवी एक दूसरे के दुश्मन होते हैं, लेकिन किसी को पता तक नहीं चलता। अच्छी तरह गौर करो और मुझे बताओ कि शादी के बाद कदीर या उसकी बीवी में तुमने कोई तब्दीली देखी थी? बूढ़े ने बहुत सोचा। मैंने उसे सोचने में मदद दी, लुक़मे दिए तो उसने कहा, शादी के 1 माह बाद कदीर चुप चुप रहने लगा था। इससे पहले वो हंसी मजाक किया करता था, लेकिन एक ही महीना गुजरा तो कदीर में पहले वाली हंसी नहीं रही थी। उसकी बीवी की तबीयत कैसी है? जिस तरह देहात की लड़कियां होती हैं, उसमें कोई शौक़ी नहीं। घर का काम काज दिलचस्पी से करती है, खेतों में भी जाती है। कदीर की बहन के साथ अच्छा सलूक करती है। कभी लड़ाई झगड़ा नहीं हुआ। मैं उसकी हर एक बात पर एतबार नहीं कर सकता था। मैंने पहले किसी कहानी में आपको बताया था कि देहात के लोग किसी कीमत पर तस्लीम नहीं करते कि उनकी बेटी या बहू या उनका बेटा या दामाद बदचलन है। अपने शादीशुदा बेटों की अज़दवाजी ज़िंदगी के मुतालिक वो हमेशा यही कहते हैं कि उसकी बीवी उसे बहुत चाहती है। ये कोई बाप बर्दाश्त नहीं करता कि उसके बेटे के मुतालिक ये मशहूर हो जाए कि उसे उसकी बीवी नापसंद करती है। कदीर के केस में मुझे यही शक हो रहा था। मैंने तफ्तीश की। जो ज़मीन अपने जहन में बनाई वो ये थी कि इसे बीवी ने जहर दिया है, या बीवी की ईमा पर उसके आशना ने या कदीर ने ख़ुद जहर खाया है। ख़ुदकुशी की वजह उसकी अपनी बीवी की बदचलनी भी हो सकती थी, और अपनी नौजवान बहन की बदचलनी भी। बदचलन बहन या बीवी को देहाती ज़िंदा नहीं रहने दिया करते, लेकिन बाज़ शरीफ खाविंद या भाई अपने आप को ख़त्म कर लिया करते हैं। केस रजिस्टर किया, कागजात तैयार किए और लाश उन्हीं लोगों से उठवा कर 11 मील दूर कस्बे के सिविल हॉस्पिटल में पोस्टमार्टम के लिए भेज दी। अपने मुखबरों के जाल को बेदार किया, उन्हें ज़रूरी हदायत दी। सूरज ग़ुरूब होने में अभी कुछ देर बाकी थी जब मैं मकतूल के गांव में दाखिल हुआ। लोग मुझे मकतूल के घर तक ले गए। मैंने तमाम गैर मुतल्लका लोगों को घर के अंदर जाने से रोक दिया। अपने दोनों कांस्टेबलों को बाहर ही खड़ा रहने को कहा और मैं अकेला अंदर गया। अंदर गांव की औरतें मातम के लिए जमा थीं। मैंने सबको निकाल दिया। घर में कदीर के बाप के अलावा 2 लड़कियां रह गईं। एक बिला शक्को शुबा कदीर की बहन थी, मगर दूसरी को देखा तो मैंने अपने वजूद में बिजली का
دھچکا محسوس کیا۔ پھر اس طرح ہوا جیسے بہت ہی تیزی سے میرے سر سے پاؤں تک بجلی کی کرنٹ گزر کر زمین میں چلی گئی ہو۔ میں بالکل بیان نہیں کر سکتا کہ اس میں ایسی کیا کشش تھی۔ میں پوری بے شرمی کے ساتھ اعتراف کرتا ہوں کہ اس عورت کی خاطر اگر مجھے کسی آدمی کو قتل کرنے کی ضرورت پڑتی تو میں قتل کر گزرتا۔ میں نے فیصلہ کر لیا کہ تفتیش میں مجھے کہیں اور بھٹکنے کی ضرورت نہیں، قتل کا باعث یہی عورت ہے۔ اگر یہ واردات خودکشی کی ہے تو اس کا باعث بھی یہی عورت ہے۔ قدیر کی بہن کو میں نے بہت ہی گہری نظر سے دیکھا، اپنے تجربے کی روشنی میں اس کی چال ڈھال کو دیکھا۔ وہ جوان تھی، شکل کی بری نہیں تھی، لیکن دیکھنے سے اس پر بدچلنی کا شبہ نہیں کیا جا سکتا تھا۔ تاہم میں صرف دیکھنے سے اسے اچھے چلن کا سرٹیفکیٹ نہیں دے سکتا تھا۔ قدیر کی بیوی کو میں نے اندر بلایا۔ میں صحن میں بیٹھنے کے بجائے کمرے میں جا بیٹھا۔ مقتول کے باپ نے ہاتھ جوڑ کر مجھ سے کہا، چودھری صاحب دودھ پئیں گے یا چائے؟ آپ رات کی روٹی یہیں کھائیں گے؟ میں غریب آدمی ہوں، قبول کر لینا، گھر میں مرغیاں ہیں۔ میں نے اس کے ہاتھ پکڑ کر نیچے کیے اور کہا کہ میں ماتم والے گھر میں بیٹھا ہوں، مرنے والے کا ابھی جنازہ بھی نہیں پڑھا گیا، مجھے گناہگار نہ کرے۔ میں اگر ساری رات یہاں بیٹھا رہا تو بھی کچھ کھاؤں پیوں گا نہیں، پیاس لگی تو پانی مانگ لوں گا۔ اللہ مجھے معاف کرے، کبھی کھانے پینے کا لالچ نہیں کیا تھا، روپے پیسے کا کوئی لالچ نہ تھا۔ اللہ نے اس کا مجھے صلہ دے دیا ہے، آج میں سر اونچا کر کے بات کر سکتا ہوں، اور اس سال تو خدا نے ایک معجزہ دکھایا ہے۔ میری اراضی کا علاقہ پانی میں ڈوب گیا ہے، لیکن میری اراضی پانی سے صاف بچی ہوئی ہے۔ اگر آپ دیکھیں تو حیران رہ جائیں گے، فصل کا ایک پودا بھی ضائع نہیں ہوا۔ میں سمجھتا ہوں اللہ نے مجھے میری نیک نیتی کا انعام دیا ہے۔ قدیر کی بیوی اندر آئی۔ میں نے قدیر کے باپ کو باہر بھیج دیا۔ میں نے اس عورت کو بہت ہی غور سے دیکھا۔ اس نے 2-3 دنوں سے کنگھی نہیں کی تھی، اس کے چہرے پر اداسی تھی، اس کا رنگ سانولا تھا، جو کالا بھی نہیں تھا اور گندمی بھی نہیں تھا۔ جوانی کے خون کا جوش چہرے پر صاف نظر آتا تھا۔ اس کی جو کشش تھی وہ اس کی آنکھوں میں تھی یا ہونٹوں کی ساخت میں، یا شاید دونوں نے مل کر اس کے چہرے کو پراسرار سا حسن دیا تھا۔ سر کی گولائی اور پیشانی کی ساخت کی اپنی ایک دلکشی تھی۔ اس کے ہونٹوں کی بناوٹ ایسی تھی کہ ہونٹوں کے کونوں پر مسکراہٹ نظر آتی تھی۔ پھر اس کی گردن کی لمبائی تھی، اور خدا نے اسے جو قد بت دیا تھا وہ نہ لمبا تھا نہ چھوٹا، عجیب طرح کا موزوں قد تھا۔ چال ایسی جو میں نے کم ہی کسی عورت میں دیکھی ہوگی۔ اس کے بکھرے ہوئے بے ترتیب بال مجھے بہت ہی اچھے لگ رہے تھے۔ اس کی عمر 23 سال کے لگ بھگ تھی۔ میں نے اس سے کوئی ایسا سوال نہیں پوچھنا تھا جس سے اسے شک ہوتا کہ میں اس پر شبہ کر رہا ہوں۔ میں نے پوچھا، تمہارے خاوند کو زہر دینے والا کون ہو سکتا ہے؟ اللہ جانتا ہے، مجھے کسی پر شبہ نہیں۔ میں نے اس کے الفاظ پر زیادہ توجہ نہیں دی، اس کے انداز کو غور سے دیکھا۔ مجھے کچھ بے تعلقی سی نظر آئی، جیسے اسے اس کا اتنا افسوس نہیں جتنا ایک بیوی کو ہونا چاہیے۔ میں نے قدیر کے باپ سے تھانے میں پوچھا تھا کہ جب قدیر مر گیا تو سب سے پہلے کس نے کہا تھا کہ اسے زہر دیا گیا؟ اس نے جواب دیا تھا، سب سے پہلے قدیر کی بیوی نے کہا تھا۔ پھر میں نے اسے کہا تھا کہ قدیر کی بیوی کے الفاظ کیا تھے؟ باپ نے بتایا تھا، قدیر کو ہم نے اٹھا کر چارپائی پر ڈالا تو اس کی بیوی نے اپنے سینے پر دونوں ہاتھ مار کر کہا تھا، ہائے، اسے تو کوئی زہر دے گیا ہے۔ میں نے یہ الفاظ خاص طور پر ذہن میں رکھے ہوئے تھے۔ یہاں میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ میں نے پوسٹ مارٹم رپورٹ ملنے سے پہلے ہی تفتیش شروع کر دی تھی، کیونکہ مقتول کا چہرہ بتا رہا تھا کہ اسے کوئی تیز زہر دیا گیا ہے۔ میں نے پہلے بھی ایسی لاشیں دیکھی تھی۔ میں نے قدیر کی بیوی سے پوچھا، تم نے کبھی زہر سے مرا ہوا آدمی دیکھا ہے؟ کبھی نہیں۔ پھر تم نے قدیر کو دیکھتی کیوں کہا تھا کہ اسے کوئی زہر دے گیا ہے؟ وہ فوراً کوئی جواب نہ دے سکی، گھبرا گئی۔ میں نے ذرا حوصلہ دیا تو اس نے کہا، اسے کوئی بیماری تو تھی نہیں، کھیتوں میں گیا تو بالکل ٹھیک تھا، مجھے صرف زہر کا شک تھا، میں نے کہہ دیا۔ میں نے اسے اس نقطے پر گھیرنے کی کوشش نہ کی، لیکن میرے دل میں شک بیٹھ گیا کہ اس لڑکی کو علم تھا کہ آج اس کے خاوند کو زہر دیا جائے گا، ورنہ وہ یہ کہتی کہ اسے کسی نے مارا پیٹا ہے، یا سانپ نے ڈس لیا ہے، یا اسے اچانک اندر سے کوئی تکلیف اٹھی ہے۔ میں نے اسے اپنے جال سے نکل جانے دیا اور کہا، تمہارا خیال ٹھیک تھا، میں نے بھی اسے دیکھتے ہی کہہ دیا تھا کہ اسے زہر دیا گیا ہے۔ اس کے چہرے کا کھچاؤ دور ہو گیا۔
میں نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا، دیکھو تم گھبراؤ نہیں، یہ نہ سمجھو کہ میں تم پر شک کر رہا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ تم عورت ذات ہو، مسلمان ہو، تم تھانے اور کچہری نہ چڑھو، اسی لیے تمہارے گھر آ گیا ہوں، ورنہ میں تمہیں تھانے بلا سکتا تھا۔ میں یہ باتیں اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ مجھے اس آدمی کا پتہ چل جائے جس نے تمہیں اس عمر میں بیوہ کر دیا۔ اس نے دھیمے لہجے میں کہا، جس طرح اس کی لکھی تھی پوری ہو گئی۔ قدیر صبح کیا کھا کر گیا تھا؟ صبح صرف دودھ پیا کرتا تھا، آج بھی دودھ پی کر گیا تھا۔ دودھ اسے کس نے دیا تھا؟ اس کی بہن نے ڈال دیا تھا۔ دوپہر کی روٹی کس وقت کھاتا تھا؟ کبھی کھیتوں میں، کبھی گھر میں۔ جس روز گھر کھانی ہوتی تھی کہہ جایا کرتا تھا کہ آج روٹی نہ لانا، گھر آ جاؤں گا۔ کھیتوں میں روٹی تم لے جاتی ہو یا اس کی بہن؟ ہمیشہ میں ہی لے جاتی ہوں۔ آج بھی تم گئی تھی؟ نہیں، آج تو روٹی گئی ہی نہیں، کہہ گیا تھا کہ گھر آ کر کھاؤں گا، لیکن وہ اس حال میں واپس آیا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ خالی پیٹ تھا۔ ہاں، خالی پیٹ ہی ہوگا، اس نے روٹی نہیں کھائی تھی۔ قدیر کی بہن کیسی لڑکی ہے؟ اس نے چونک کر میری طرف دیکھا۔ میں سمجھ گیا کہ اسے یہ سوال پسند نہیں آیا۔ میں نے اس کے چہرے میں تبدیلی بھی دیکھی۔ میرا پوچھنے سے مطلب یہ ہے کہ بعض بھائی خراب بہنوں کی وجہ سے بھی مارے جاتے ہیں یا اپنے آپ کو مار لیتے ہیں۔ یہ لڑکی خراب نہیں ہے۔ اگر میں کوئی ایسی بات دیکھتی تو اسے میں اپنے ہاتھوں سے ختم کر دیتی۔ میں نے اسے باہر بھیج کر قدیر کی بہن کو بلایا۔ وہ ڈر اور شرم کی وجہ سے بول ہی نہیں پا رہی تھی۔ میں نے اس کے باپ کو اندر بلا کر اس کے پاس بٹھا دیا اور دونوں سے وہی باتیں پوچھیں جو قدیر کی بیوی سے پوچھی تھی۔ انہوں نے وہی جواب دیے جو میں سن چکا تھا۔ مقتول کو دودھ بہن نے ڈال کر دیا تھا، اس میں سے اس نے باپ کو بھی دودھ پلایا تھا۔ قدیر کے لیے روٹی نہیں گئی تھی۔ قدیر کی بیوی کے خلاف دونوں نے کوئی بات نہ کی۔ میں نے بہت کوشش کی کہ ان کے دل میں اس کے خلاف ذرا سی بھی کوئی بات ہے تو نکل آئے، لیکن کوئی شکایت سامنے نہ آئی۔ میں جب تھانے میں پہنچا تو رات کے 8 بج چکے تھے۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ آ چکی تھی اور لاش ہسپتال سے گاؤں کے لوگ لے گئے تھے۔ ڈاکٹر نے لکھا تھا کہ موت زہر سے واقع ہوئی ہے، لیکن پیٹ کی جو کیفیت بیان کی گئی تھی وہ قدیر کی بیوی، بہن اور باپ کو جھٹلا رہی تھی۔ رات کو مخبروں نے آ کر بتایا کہ قدیر کی بہن کا چال چلن صاف ہے۔ قدیر کی بیوی کے متعلق یہ تو کسی نے بھی نہیں کہا کہ خراب تھی یا کسی کے ساتھ اس کے تعلقات تھے، لیکن شک ضرور تھا۔ وہ اپنے خاوند کے گھر کی حکمران تھی، جب جی چاہے اپنے گاؤں چلی جاتی تھی، لیکن قدیر کا باپ اور بہن اس سے خوش تھے۔ قدیر کے متعلق معلوم نہیں ہو سکا کہ وہ بیوی سے خوش تھا یا نہیں۔ میں دوسرے دن صبح مقتول کے گھر چلا گیا۔ مجھے جانے کی ضرورت نہیں تھی، ان سب کو تھانے بلا سکتا تھا، لیکن میری کوشش یہ تھی کہ جوان لڑکیوں کو تھانے سے بچائے رکھوں۔ میں پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق وہاں گیا۔ میں نے قدیر کے باپ کو اندر بلایا، اس سے پوچھا، کل قدیر نے دن کی روٹی کہاں سے کھائی تھی؟ اس نے جواب دیا، اس کی روٹی نہیں گئی تھی۔ میں نے قدیر کی بہن کو بلایا اور اس کے باپ کے سامنے یہی سوال پوچھا، اس نے بھی یہی بتایا۔ میں نے قدیر کی بہن سے کہا، اچھی طرح یاد کر کے بتاؤ کہ کل قدیر کے گھر آنے تک اس کی بیوی باہر گئی تھی؟ اس نے سوچ کر جواب دیا، ہاں گئی تھی، یہ نہیں پتا کہاں گئی تھی۔ کتنی دیر بعد واپس آئی تھی؟ ذرا دیر بعد ہی آ گئی تھی۔ جب وہ گئی تھی تو اس کے ہاتھ میں کوئی چیز تھی؟ میں نے یہ نہیں دیکھا۔ اس وقت روٹی پک چکی تھی؟ جی پک چکی تھی۔ کس نے پکائی تھی؟ میں نے۔ قدیر کی بیوی نے روٹی تمہارے ساتھ کھائی تھی یا اکیلے؟ اس نے واپس آ کر اکیلے ہی کھائی تھی۔ کبھی ایسا ہوا ہے کہ قدیر نے کھیتوں میں کسی اور کے ساتھ روٹی کھا لی ہو؟ ایسا ہو سکتا ہے، اس کے باپ نے جواب دیا، لیکن میں کہہ نہیں سکتا کہ کل اس نے کسی کے ساتھ روٹی کھائی تھی یا نہیں۔ میں نے قدیر کی بیوی کو بلایا، وہ اندر آئی تو میں نے باپ اور بہن کو باہر بھیج دیا۔ کل تم روٹی کھانے سے پہلے کہاں گئی تھی؟ اس نے ایک گھر بتایا۔ میں نے پوچھا، تم بہت دیر وہاں بیٹھی رہی؟ جی۔ گاؤں سے باہر تم اس گھر میں جانے سے پہلے گئی تھی یا بعد میں؟ اس نے گھبرا کر جواب دیا، میں گاؤں سے باہر نہیں گئی۔ دیکھو لڑکی، کل کی بات کچھ اور تھی، آج بات کچھ اور ہو گئی ہے۔ میں چاہتا تھا کہ کسی مسلمان عورت کو تھانے نہ بلاؤں، میں اب بھی یہی چاہتا ہوں، میری قسم نہ توڑو۔ میں نے کچھ سوچ کر اپنا ہاتھ آگے کیا اور اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر دبایا۔ اس نے چونک کر میرے منہ کی طرف دیکھا۔
اس کا سانولا رنگ سرخ ہو گیا اور اس کی آنکھوں میں ایسی چمک آ گئی کہ میں زیادہ دیر اس کی آنکھوں میں آنکھیں نہ ڈال سکا۔ اس نے اپنا ہاتھ میرے ہاتھ سے نکال لیا، جو میرے لیے نئی بات تھی، ورنہ جو عورتیں پولیس کی لپیٹ میں آ جاتی تھیں وہ تھانے داروں کے اشاروں پر ناچا کرتی تھی، مگر اس عورت نے مجھے ایسی نظروں سے دیکھا کہ میں سامنا نہ کر سکا۔ میں نے جو سوچ کر اس کا ہاتھ پکڑا تھا، میرا وہ خیال غلط نکلا۔ وہ بدکار نہیں تھی، لیکن ایسا جھوٹ بول چکی تھی کہ اس پر شک پختہ ہو گیا تھا۔ میں جب مسکرایا تو اس نے کہا، آپ کس چکر میں ہیں تھانے دار جی؟ مجھ پر شک ہے تو مجھے باندھ لو، ہتھکڑیاں لگا لو، میرے جسم کو اس طرح پھر ہاتھ نہ لگانا۔ میں ابھی چپ ہی تھا کہ اس نے کہا، ہاں پوچھو، کیا پوچھتے ہو؟ میرے تجربے نے مجھے بتایا کہ یہ عورت بدکار نہیں، خاوند کے علاوہ کسی اور کو چاہتی ہے، اور اس کے ساتھ اس کا دوستانہ ہی رانجھے والا ہے۔ یہ عام قسم کے ناجائز تعلقات والا معاملہ نہیں۔ اور تیسری بات یہ کہ یہ عورت قتل کر سکتی ہے۔ اب مجھے چوتھی بات کا یقین کرنا تھا کہ اس نے اپنے خاوند کو خود زہر دیا یا اپنے آشنا سے دلوایا ہے۔ میں کسی اور چکر میں نہیں پڑا، تم تسلی رکھو، مجھے صرف یہ بتا دو کہ تم نے قدیر کو کھیتوں میں رات کی روٹی کھلائی تھی یا تازہ؟ کب؟ کل اس کے لیے روٹی نہیں گئی تھی۔ میں نے باہر سے اپنے ایک کانسٹیبل کو بلایا اور اسے اس گھر کی کسی عورت سے یہ پوچھنے کے لیے بھیج دیا کہ قدیر کی بیوی کل اس کے گھر کتنی دیر بیٹھی رہی۔ میں نے یہ ہدایت اسے الگ کر کے دی تھی۔ اندر آ کر میں نے قدیر کی بیوی سے پوچھا، اس کے پیٹ میں روٹی کہاں سے آئی تھی؟ میں کیا جانوں؟ ڈاکٹر نے پوسٹ مارٹم رپورٹ میں لکھا تھا کہ معدے میں غیر ہضم شدہ گندم کی روٹی تھی جس میں زہر کی آمیزش پائی گئی۔ روٹی 1 یا 1.5 گھنٹہ پہلے معدے میں گئی تھی۔ قدیر کی بیوی کہہ رہی تھی کہ مقتول نے روٹی کھائی نہیں تھی۔ میں نے اس خوبصورت عورت کو باتوں میں لگائے رکھا، اسے ڈرایا دھمکایا بالکل نہیں۔ اشاروں میں اسے یہ بتانے کی کوشش کرتا رہا کہ جذبات سے اندھی ہو کر بیویاں آشناؤں سے مل کر خاوندوں کو مروا دیتی ہیں، مگر ان کا حشر بہت ہی برا ہوتا ہے۔ کبھی کوئی عورت بچ کے نہیں گئی۔ وہ شاید میرے اشارے کو سمجھ رہی تھی۔ کانسٹیبل آ گیا۔ میں نے باہر جا کر اس سے رپورٹ لی۔ اس گھر سے اسے پتہ چلا تھا کہ کل قدیر کی بیوی تھوڑی سی دیر کے لیے وہاں گئی تھی، اتنی دیر وہاں نہیں رہی جتنی وہ بتا رہی تھی۔ یہ اس کا دوسرا جھوٹ تھا۔ پولیس والے اس صورت میں یہ طریقہ اختیار کرتے ہیں کہ مشتبہ کو، خواہ وہ عورت ہو یا مرد، تھانے لے جاتے ہیں، رات بھر جگائے رکھتے ہیں، طرح طرح کی اذیتیں دیتے ہیں، جسے انگریز 3rd ڈگری کہا کرتے تھے، لیکن میں اس کے خلاف تھا۔ میں مشتبہ کو کھلا چھوڑ دیتا تھا۔ اس عورت کو بھی میں نے یہ تاثر دے کر آزاد رہنے دیا کہ میرا شک رفع ہو گیا ہے۔ میں جانے کے لیے اٹھا تو اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر کہا، میری نیت پر شبہ نہ کرنا۔ پولیس کو بہت سی ایسی حرکتیں کرنی پڑتی ہیں جو دوسروں کو اچھی نہیں لگتی۔ اگر میری نیت خراب ہوتی تو میں تمہیں تھانے بلا لیتا۔ وہ پہلی بار مسکرائی۔ اس کی مسکراہٹ میں جادو کا اثر تھا۔ میں وہاں سے نکل کر گاؤں سے باہر چلا گیا۔ میں سوچ رہا تھا کہ قدیر کو روٹی کس نے کھلائی ہے۔ میں کھیتوں کی طرف نکل گیا۔ کسان کھیتوں میں کام کر رہے تھے۔ سب سے پوچھا کہ کل قدیر کس جگہ کام کر رہا تھا۔ کسی نے بھی صحیح جواب نہ دیا۔ میں چلتا گیا اور ایک درخت کے نیچے مجھے 2 کوے مرے ہوئے نظر آئے۔ قریب گیا تو ادھر ادھر 5 چڑیاں مری ہوئی دیکھیں اور وہیں ایک گلہری بھی مری پڑی تھی۔ زمین کچی تھی، وہاں صاف نشان تھے۔ 2-3 آدمی وہاں بیٹھے رہے تھے۔ وہاں 2 قسم کے کھرے تھے، ایک ننگے پاؤں کے جو کھیت سے درخت تک گئے تھے، اور ایک جوتی والے جو وہاں تک آئے بھی تھے اور گئے بھی تھے مگر گاؤں کی طرف نہیں گئے تھے۔ یہ کھرے اور مرے ہوئے پرندے بتا رہے تھے کہ مقتول کو یہاں زہر دیا گیا اور زہر دینے والا کوئی مرد ہے جو گاؤں کی طرف سے نہیں آیا تھا۔ زہر کھلا کر ادھر ہی چلا گیا جدھر سے آیا تھا۔ میں نے گاؤں سے 2 گھوڑے منگوائے۔ دونوں گھوڑے ایک کانسٹیبل کو دے کر ایک بوڑھے کھوجی کی طرف بھیج دیا۔ معاملہ صاف تھا۔ قدیر کو اس درخت کے نیچے روٹی کھلائی گئی تھی۔ بچے ہوئے ٹکڑے وہیں پھینک دیے گئے جو کووں، چڑیوں اور گلیری نے کھائے اور سب مر گئے۔ یہ آدمی قدیر کی بیوی کا دوست ہو سکتا تھا۔ کھوجی وہاں سے کوئی 3 میل دور رہتا تھا۔ 1.5-2 گھنٹے بعد کانسٹیبل اسے گھوڑے پر بٹھا کر لے آیا۔ میرے کہنے پر وہ زمین پر جھک گیا۔ ننگے پاؤں کا کھرا دیکھ کر اس نے بتایا کہ یہ آدمی اس کھیت سے کام کرتے کرتے درخت تک آیا تھا۔
खोजी ने दरख्त से 10-12 कदम दूर रुककर कहा। यहाँ उसने एक आदमी के साथ रुककर बातें की और हाथ मिलाया। दोनों आमने सामने खड़े रहे, फिर इकट्ठे चले और यहाँ दरख्त के नीचे बैठ गए। फिर नंगे पाँव वाला वापस खेत में चला गया और जूती वाला उस तरफ चला गया। बूढ़ा खोजी जूती वाले खुरे पर चल पड़ा। कुछ दूर जाकर उसने कहा। यहाँ रुककर उसने पीछे देखा और आगे चल पड़ा। फिर कुछ दूर जाकर उसने कहा, यहाँ भी वो रुका हुआ है और पीछे को घूमाए। अगर आप किसी खोजी को खुरा उठाते देखें, उसके साथ साथ चलें, उसकी बातें सुनें, तो आप ऐसा महसूस करेंगे जैसे किसी जिन की बातें सुन रहे हैं। बाज़ जगहों पर हम और आपको कोई निशान नज़र नहीं आएगा, लेकिन खोजी को सब कुछ नज़र आ रहा होगा। खोजियों की बातें बड़ी पुरस्कार होती हैं। मसलन मेरे खोजी ने एक जगह रुक कर कहा, वो यहाँ खड़ा जूती उतार कर झाड़ रहा है, जूती में शायद कंकरी आ गई है। यहाँ वो फिर रुक गया है। ये बातें बास लोगों को डरा देती हैं और खोजी शिर शरार की मानद नज़र आने लगता है। हमारे मुल्क में इस फ़न को कोई अहमियत ना दी गई और अब तो ये फ़न दम तोड़ रहा है। ये खोजी स्कॉटलैंड यार्ड के सुराख रसानों को मात दे सकते हैं। हमें खोजी 1.5 मील दूर ले गया और आगे रेलवे लाइन आ गई। खोजी ने बताया कि वो रेलवे लाइन पर चढ़ गया है। आगे कुछ पता ना चला कि वो किधर गया, क्योंकि वो रेलवे लाइन के दरमियान चलता गया होगा। मैं समझ गया कि वो रास्ते में खोजी के कहने के मुताबिक रुक कर पीछे जो घूमता रहा है, वो देखता होगा कि कदीर जहर खा कर अभी खड़ा है या गिर पड़ा है। कदीर के पेट में जो रोटी थी वो उसी आदमी ने उसे खिलाई थी और उसका कदीर की बीवी को इल्म था। खोजी को मैंने ये कहकर फारिग कर दिया कि ये खुरा अपनी आंखों में रखे। मैंने कांस्टेबल से कहा कि उसे घोड़े पर गांव छोड़ आए। मैं थाने चला गया। थकन से बुरा हाल था। मैं नहा रहा था तो दिमाग में एक बात आई। मैंने ये मालूम नहीं किया था कि कदीर की बीवी जिस घर में गई थी और कहती थी कि वहाँ बहुत देर रही हूँ, उस घर में कोई जवान आदमी है या नहीं। हो सकता है वही उसका दोस्त हो और वो देखने गई हो कि वो कदीर को जहर देने चला गया है या नहीं। मैंने अगले दिन के लिए ये बात नोट कर ली। अगला दिन चढ़ा तो मेरे लिए एक और मुसीबत आ गई। नंबरदार चौकीदार इत्तला लेकर थाने आए कि रहमत नाम का एक जवान आदमी, जिसकी उम्र 24 या 25 साल थी, रात को गाड़ी के नीचे आकर कट गया है। लाश वहीं लाइन पर पड़ी है। मैंने पहले तो इस हादसे को कोई अहमियत ना दी। ये मेन लाइन थी, बड़ी तेज़ रफ्तार गाड़ियाँ गुजरती रहती थी। ये आदमी किसी गाड़ी की लपेट में आ गया होगा या उसने खुदकुशी की होगी। बहरहाल फौरी तौर पर वहाँ पहुँचना ज़रूरी था। जाकर देखा तो लाश के 2 टुकड़े हो गए थे। कमर से ऊपर वाला धड़ लाइन के दरमियान पड़ा था और नीचे वाला धड़ लाइन से बाहर। गाड़ी के पहिए कमर को काटते गुजर गए थे, मगर जिसे मैं हादसा या खुदकुशी समझ रहा था वो कत्ल की वारदात थी। वहाँ खून का एक कतरा भी नहीं था। वहाँ लोगों का हुजूम था और मरने वाले के घर की औरतें और मर्द रो रहे थे। फौरी तौर पर मुझे जो मालूमात लोगों से और मकतूल के लवाहिकीन से मिली वो ये थी। उसका नाम रहमत अली था, गैर शादीशुदा था। वो इसी गांव का रहने वाला था जो कदीर की बीवी का मेका गांव था। ये गांव कदीर के गांव से तकरीबन 2 मील दूर था। रहमत रात का खाना खाकर घर से निकला। रात भर खैर हाजिर रहा। अभी सूरज नहीं निकला था कि किसी ने उसके घर वालों को इत्तला दी कि रहमत की लाश रेलवे लाइन पर कटी पड़ी है। आज के लिए बस इतना ही। अब मैं लेती हूँ आपसे इजाज़त। चाह रहें खुश रहें, शादो आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। और अगर ये कहानी या मेरा अंदाज़ पसंद आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह निगहबान।